वेलकम बैक। ब्रेक से पहले बात हो रही थी बजट के ऊपर जो आने वाला है, उस पे आवाम पे क्या क्या बोझ पड़ेगा, और अब बात होगी पनामा लीक्स के हवाले से, जो अब तो इस तरह पुराना हो चुका है कि कमोबेश रद्दी की टोकरी में जा रहा है, लेकिन गुफ्तगू की हद तक और प्रोग्राम करने की हद तक सही है। पनामा लीक शुरू कहाँ से हुआ और किस तरह ज़लज़ला आया और किस तरह नवाज शरीफ साहब के गिर्द घेरा तंग किया गया, लेकिन किस खुश असलूबी से न सिर्फ ये कि वो बच निकलने में कामयाब हो गए, बल्कि उन्होंने दूसरों को भी आईना दिखाया कि पाकिस्तान में सिर्फ हम चोर नहीं हैं, आप भी चोर हैं, तो ख्याल रखिए। अगर चोरों ने चोरों का ख्याल नहीं रखा तो अवाम सड़क पर निकल आएंगे और हम सब के गरीबा अवाम के हाथों में होगी। यही वो पहली अकल की बात उन्होंने अपने दूसरे दोस्तों से की, जिसकी वजह से पीपल्स पार्टी भी बैकआउट कर गई और मसालहती अंदाज में बात करने लगी। और फिर मौलाना फजल रहमान साहब का जिक्र बेकार है, क्योंकि वो जिस तरह का किरदार है उनका हम सब जानते हैं कि वो सिर्फ चलती हवा के साथ काम लेते हैं और जहाँ जहाँ उनको मौके मिलते इसलिए वो उनके साथ मौजूद हैं। अब ये हुआ कि तमाम तर के चीफ जस्टिस के अंडर में हो, मातहत एक कमेटी बने, फ़लाँ चीज़ हो, फ़लाँ ऑडिट किया जाए, इंटरनेशनल ऑडिट। आखिर में ये तय पाया कि पार्लिमानी कमेटी बनाई जाए। इस पे भी तनाज़ा हुआ, फिर दोनों पार्टियों ने एग्री किया और इस पे एग्री इस बात पे किया कि 6 हमारे 6 तुम्हारे होंगे, 12 पे। लेकिन बाद में फिर MQM ने कि डॉक्टर फारूक सत्तार ने कॉल किया इसहाक डार को, उन्होंने कहा कि जनाब हम भी चौथी बड़ी पार्टी हैं और अपोजिशन में बैठे हुए हैं, हमारे तो कोई बंदे नहीं, क्योंकि उस दिन वो उसमें शामिल नहीं थी जब ये फैसला किया जा रहा था, जब ये बिल पास हुआ। नतीजा ये हुआ कि उनके लिए फिर शाह महमूद कुरैशी ने भी कहा और दूसरे लोगों ने भी कहा कि बिल्कुल जायज़ है, उनका हक़ बनता है, क्योंकि वो भी अपोजिशन की एक बड़ी पार्टी है पाकिस्तान की, तो इसलिए इसे 4 बढ़ा के 16 कर दिया जाए। लेकिन जिस वक्त तक ये 16 और 12 का चक्कर था, उस वक्त तक पार्लियामेंट में 12 की बात मान ली गई और एक्सेप्ट कर ली गई। अब आगे देखना है कि इसमें क्या। स्पीकर एयाज सादिक की सरबराही में कौमी असम्बली का इजलास शुरू हुआ तो वज़ीर क़ानून जाहिद हामिद ने पनामा मामले के TORs की तैयारी के लिए पार्लिमानी कमेटी के क़याम की तहरीक पेश की। तहरीक के मुताबिक पार्लिमानी कमेटी में हुकूमत और मुत्तहिदा के 8 होने थे, लेकिन अब 6 हैं। इस पे भी ज़ाहिर है एतराज़ात अभी मौजूद है, हो सकता है कि दोबारा किसी मीटिंग में इसको तब्दीली की जाए और MQM को जगह दी जाए। पार्लिमानी कमेटी पनामा पेपर्स ऑफ शोर कंपनीज पे TORs बनाएगी। पार्लिमानी कमेटी फ़ंड्स की मुंतकली, किकबैक और कर्ज़ों की मुआफ़ी को भी TORs में शामिल करेगी। इसके अलावा कमेटी बैरून मुल्क कर्ज़ माफ़ कराने के मामलात की तहक़ीक़ात के लिए फ़ोरम का तयन करेगी। बाद ऐवान ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर तहरीक मान ली। अब ये मियाँ साहब की एक बहुत बड़ी कामयाबी हम कह सकते हैं, क्योंकि उन्होंने मामले को सुलझाने के बजाय इतना ज़्यादा उलझा दिया कि ज़ाहिर है कम अज़ कम इस सदी में इसका फ़ैसला होना मुश्किल है। और मियाँ साहब को मालूम है कि इस सदी तक वो ज़िंदा नहीं रहेंगे, ये भी पता है उन्हें, तो उन्होंने अपनी जान साफ बचा ली, बल्कि अपने बच्चों की भी बचा ली। और मेरा ख्याल बच्चों को उन्होंने मुबारकबाद भी दी होगी कि बेटे इसी तरह लगे रहो, तुम्हारे साथ इसहाक डार साहब भी मौजूद हैं, काम करते रहो, पैसे कमाते रहो। हमारे साथ लाइन पे इस्लामाबाद से हमारे सीनियर तजियाकार उवैस तौहीद साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। अब ये पनामा लीक्स के हवाले से जो हम देख रहे हैं, पार्लिमानी कमेटी 6 पे हो गया कि 6 इधर से होंगे 6। मैं सिर्फ आपसे पूछ रहा हूँ, इसमें उन्होंने ये भी इजाफा कर दिया कि अब सिर्फ पनामा नहीं है, बल्कि पनामा से हट के भी जो करप्शंस है और किक बैक है और बाहर के कर्ज़े हैं और कर्ज़े माफिया से, तो क्या आप ये समझते हैं कि ये हल करने की तरफ हम बढ़ रहे हैं या इसे पेचीदा करने की तरफ बढ़ रहे हैं? दो बातें इसमें अहम होंगी फातमी साहब। एक तो टाइम फ्रेम, जो TOR जाहिर बात है कि 2 हफ्ते का जब उनके पास टाइम है कि 2 हफ्तों में वो बना दें। जाहिर बात है आपको पता है कि 2 हफ्तों में ज़्यादा लगेगा। और फिर कवानीन के मुताबिक जो है, कवायद ज़वाबित के मुताबिक हुकूमत ही रिक्वेस्ट करेगी सुप्रीम कोर्ट से उन TOR जो जिसपे अगर इत्तफाक हो जाता है। अभी तो पार्लिमानी कमेटी में ही इत्तफाक नहीं है कि उसकी तादाद कितनी होनी चाहिए। और मेरे ख्याल में एक तो टाइम फ्रेम पर, और दूसरी बात ये कि सबसे पहले जो है वो एहतसाब किसका होगा, वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब और उनके ख़ानदान का, जिनका पनामा लीक्स में नाम आया है, और वही हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों का अहम मुतालबा रहा है अब तक। तो ये 2 चीज़ें मुनासिर करेंगी और उसके बाद वो शायद उल्टा 1947 तक चले जाएँ। और ज़ाहिर बात है जिस तरह आपने कहा अपने इब्तिदाइये में भी, तो वो तो एक लंबा वो वक्त लगेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात ये कि इस वक्त पार्लिमानी कमेटी के तादाद का ही कजिया हुआ है और हमें ऐसा लग रहा है
کہ متحدہ قومی موومنٹ جس نے متحدہ حزب اختلاف سے اپنے آپ کو علیحدہ کیا تھا پاناما لیکس کی انویسٹیگیشن کے قضیے کو لے کر، اور جہاں پر اطلاعات آ رہی ہیں کہ ان کی ملاقاتیں جو ہیں وہ اسپیکر صاحب سے بھی ان کے چیمبر میں ہوئیں اس دوران، اور اب وہ چاہ رہے ہیں، میرے خیال میں لگتا ہے کہ اس معاملے میں سیاسی طور پر معلق ہو گئے ہیں کہ نہ وہ اپوزیشن جماعتوں کو کے ساتھ ہیں، نہ وہ اس وقت جو ہے وہ حکومتی جو ٹریجری بینچز ہیں ان کے ساتھ ہیں، اور وہی جو ہے سعد رفیق صاحب نے بھی نقطہ اٹھایا. میرا اپنی ذاتی رائے میں متحدہ قومی موومنٹ کو پارلیمنٹری کمیٹی کی جو ٹیم ہے اس میں شمولیت ہونی چاہیے ان کی، لیکن اس وقت معاملہ یہ اٹکا ہوا ہے کہ خورشید شاہ صاحب اور دوسرے جو رہنما ہیں ان کو شاید متحدہ قومی موومنٹ کا اپنے فورم سے نکل جانے کے بعد جو ہے قابل اعتبار نہیں رہی ہے، اور دوسری جانب ٹریجری بینچز کا یہ مطالبہ ہے کہ تھوڑا سا ذرا آگے لیا جائے اور متحدہ قومی موومنٹ کو اس کمیٹی میں شامل کیا جائے، جس سے وہ یہ توقع رکھتے ہیں کہ شاید مستقبل میں شاید کہیں نہ کہیں ان کے لیے وہ مددگار ثابت ہو. تو ابھی تک وہی قضیہ نہیں حل ہوا، اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ پہلے ہفتے جون میں پھر رمضان شریف شروع ہو جائیں گے، تو یہ معاملہ تھوڑا سا چلتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ جو ایکومولیٹنگ جو افیکٹ ہے، جو اس کے اثرات ہیں، وہ آگے بھی چل کے نواز شریف صاحب، ان کے خاندان اور حکمراں جماعت پہ ضرور رہیں گے. جی اجے، نہیں آپ یہ بتائیں کہ کیا ہم اسے اس طرح سمجھیں کہ یہ میاں صاحب کی ایک سیاسی چال تھی جو کامیاب ہو گئی؟ وقتی طور پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جس طرح اپوزیشن جماعتوں کے رہنما خورشید شاہ صاحب اور قائد حزب اختلاف اور عمران خان صاحب نے وہ سنہری موقع اپنے ہاتھ سے گنوانے دیا، جس وقت نواز شریف دیر آئے درست آئے بالآخر وہ آ گئے تھے پارلیمنٹ میں، اور انہوں نے اپنی 32 منٹ کی تقریر تو فرما دی، اور جس میں جو سب سے زیادہ جو معاملہ تھا جس کی قوم انتظار کر رہی تھی کہ جو پراپرٹیز لندن کے اندر جن کا ذکر پاناما لیکس کے انکشافات میں ہے، اس کے بارے میں اپنی کلیریفیکیشن دیں. انہوں نے اپنے پورے خاندان کی تاریخ اور اپنے کاروبار کی تاریخ اور اپنے مظالم کی تاریخ بتائی. اس وقت میرے خیال میں یہ گولڈن اپرچونٹی تھی عمران خان صاحب اور خورشید شاہ صاحب کے سامنے کہ وہ آفیشیل ریکارڈ پہ آتا اور پارلیمنٹری پروسیڈنگ کے تحت جو ہے وہ اس کا ریکارڈ پہ وہ چیز آ جاتی. وہ انہوں نے کیا. تو میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ اتنا زیادہ نہیں کھویا، کیونکہ اگر وقتی طور پر ان کو کوئی فائدہ بھی مل رہا ہے، جس طرح عمران خان صاحب پہ انکشافات آ رہے ہیں کہ ان کا ایک ٹیکس کے گوشواروں میں انہوں نے ڈکلیئر نہیں کیا تھا اور ان کی ایک آف شور کمپنی تھی، اور اب ظاہری بات ہے کہ اب اس طرح کی جو خبریں گردش میں ہیں کہ ایمنسٹی اسکیم کے تحت مشرف صاحب کے دور میں انہوں نے وہ فلیٹ ظاہر کیا تاکہ وہ بچا سکیں اپنا ٹیکس. تو اس طرح کے الزامات لگانے سے، لیکن میرے خیال میں اس کی جو آگے ماجر بعید میں تو یہ نقصان اور یہ ہدف جو ہے میرے خیال میں رہے گا، اور ان الزامات سے جان چھڑانی پڑے گی، ان الزامات سے اپنا دامن صاف کرنا پڑے گا. یہ میرے خیال میں ان کو اس کی سیاست آنے والی جو سیاست کے دن ہیں اس میں قیمت تو چکانی پڑے گی. اور اگر جوڈیشل کمیشن کی پروسیڈنگ شروع ہو جاتی ہے تو پھر تو یہ بہت ہی ان کے لیے مشکل ہوگا کہ کورٹ آف لاء کے اندر یہ پروو کر سکیں اور وہ شواہد پیش کر سکیں. تو اس کے بعد میرے خیال میں پھر ان کے پاس ایک ہی راستہ رہ جائے گا کہ وہ ارلی الیکشن کی طرف جائیں اور نواز شریف صاحب اپنے کسی ساتھی کو وزیر اعظم جو ہے وہ ان ہاؤس چینج کے طور پہ کبھی بھی نہیں تسلیم کریں گے. تو آنے والے دنوں کے اندر پیچ و خم جو ہیں تھوڑی بہت دیر سویر تو ہو رہی ہے، لیکن میرے خیال ایسا ہے کہ پی ایم ایل این اور جو نواز شریف صاحب کا خاندان خصوصاً کے صاحبزادہ اور صاحبزادی، ان پہ جو الزامات ہیں وہ اگر صاف نہیں ہوئے تو ان کو سیاست میں قیمت ضرور چکانی پڑے گی. اچھا، یہ آپ نے بہت اچھی ایک آخری سوال یہ کہ کیا آپ دیکھتے ہیں کہ رمضان آنے میں اب بہت کم دن رہ گئے، رمضان سے پہلے عمران خان کامیاب ہو سکیں گے لوگوں کو سڑکوں پہ لانے پہ، یا رمضان گزار کے کوئی ایسا پلان آپ کو نظر آتا ہے جس پہ پریشر پڑ سکے حکومت پہ؟ دیکھیے میرے خیال میں عمران خان صاحب نے جو جس بات کا اشارہ دیا اپنی تقریر کے دوران کل کہ مجبوراً پھر وہ سڑکوں پر آئیں گے چاہے اپوزیشن کی جماعتیں ان کے ساتھ ہوں یا نہ ہوں، وہ ایک بہت اہم جو اس کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اگر پارلیمنٹ کے اندر شفافیت
نہیں رہی، پارلیمنٹ کے اندر احتساب کا عمل نہیں رہا، یا پھر جوڈیشل کمیشن سے ان الزامات کی تفتیش نہیں ہو سکی، تو پھر کہیں نہ کہیں آپ تیسری قوت کو بھی یہ چانس بنے گا جو ایک غیر جمہوری طریقہ ہوگا اور غیر آئینی طریقہ ہوگا۔ تو عمران خان صاحب نے جو بات کی ہے فتح کی، وہ میرے خیال میں سیاست کے اسٹوڈنٹس کے لیے سمجھنا وہ بھی ضروری ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ مئی کے اندر اس وقت 48-49-50 ڈگری سینٹی گریڈ گرمی ہے، اس کے اندر لوگ بہت دیر تک سڑکوں پہ نہیں رہ سکیں گے، اور وہ احتجاجی مہم سڑکوں پہ چلانا بہت مشکل ہو جائے گا۔ اور پھر رمضان کا مہینہ میرے خیال میں ٹی او آر بننے کے بعد اس پہ اگر اتفاق ہوتا ہے تو یہ کہیں نہ کہیں مہم جو ہے وہ عید کے بعد ہی شروع ہو سکتی ہے۔ بہت بہت شکریہ اویس توحید صاحب آپ کا۔ ہوپ فلی امید یہ ہے کہ دیر یا سویر میاں صاحب کو اس کی قیمت چکانی پڑے گی، کیونکہ اس میں وہ اور ان کے خاندان سب کے نام شامل ہیں۔ ہو سکتا ہے فوری طور پہ انہوں نے جان چھڑا لی ہو سکتا ہے اس وقت کام بن گیا ہو، لیکن اویس توحید صاحب کا کہنا یہ معاملہ ختم ہونے کا نہیں، چلتا رہے گا۔ اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ ملک کے گوشے گوشے میں بسنے والوں کے لیے دعاؤں کے ساتھ خالد فاطمی کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ پاکستان پائندہ باد۔